جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا. کسی کو پا لینا محبت نہیں بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے. دوستی کی زینت ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنا ہے. اس سے ضرور معافی مانگو جسے تم چاہتے ہو, اسے مت چھوڑو جو تمہیں چاہتا ہے, اس سے کچھ نہ چھپاؤ جو تم پر اعتبار کرتا ہے. جہاں آپ کی عزت نہ ہو وہاں مت جاؤ, چاہے وہاں کھانا آپ کو سونے کی پلیٹ اور چاندی کے چمچ میں ہی کیوں نہ دیا جائے. زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں ہے کہ آپ کتنے خوش ہیں, بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے آپ سے کتنا خوش ہیں. کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا, مگر یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے. جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے, اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے. نیک لوگوں کی صحبت سے ہمیشہ بھلائی ہی ملتی ہے, کیونکہ ہوا جب پھولوں سے گزرتی ہے تو وہ بھی خوشبودار ہو جاتی ہے. جو شخص تمہارا غصہ برداشت کر لے اور ثابت قدم رہے تو وہ تمہارا سچا دوست ہے. اچھے لوگوں کی ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ انہیں یاد رکھنا نہیں پڑتا, وہ یاد ہی رہتے ہیں. لوگوں کو اسی طرح معاف کرو جیسے تم خدا سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کرے گا. اگر کسی کا ظرف آزمانا ہو تو اس کو زیادہ عزت دو. وہ اعلیٰ ظرف ہوا تو آپ کو اور زیادہ عزت دے گا, اور کم ظرف ہوا تو خود کو اعلیٰ سمجھے گا. لوگوں کو دعا کے لیے کہنے سے زیادہ بہتر ہے ایسے عمل کرو کہ لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے. کبھی کسی کے سامنے اپنی صفائی پیش نہ کرو, کیونکہ جسے تم پر یقین ہے اسے ضرورت نہیں, اور جسے تم پر یقین نہیں وہ مانے گا نہیں. اگر دوستی تمہاری کمزوری ہے تو تم دنیا کے سب سے طاقتور انسان ہو. دنیا کا سب سے زیادہ خوبصورت پودا محبت کا ہوتا ہے, جو زمین میں نہیں بلکہ دلوں میں اگتا ہے.